بلکہ عالم اسلام کے بہت بڑے عالم مفتی تقی عثمانی پر عثمانی صاحب پر حملہ ہوا، اللہ تعالیٰ نے ان کو محفوظ کر لیا۔ میں یہ سمجھتا ہوں یہ حکومت پاکستان نے جس دب سے علماء سے سیکورٹی لی ہے، یہ مسائل بڑھ رہے ہیں اور یہ بڑھتے جا رہے ہیں۔ مفتی تقی صاحب جیسا جو عالم اسلام کے اندر دنیا کے اندر مقبول ترین آدمی ہے، جن کی عالم اسلام کیا دنیا کا ہر مسلمان عزت کرتا ہے، آج ان پر حملہ ہوا ہے اور اس کی بنیادی وجہ ہماری حکومتی اور خان صاحب کی پالیسی ناقص پالیسی ہے۔ چند دن پہلے ہم نے افواج پاکستان کو بھی یہ کہا تھا کہ علماء سے جو سیکورٹی لی گئی ہے اس کو دیا جائے، اور میں نے مفتی تقی صاحب کا نام لے کر کہا تھا کہ مفتی تقی صاحب سے سیکورٹی لے لی گئی ہے۔ نتیجہ دیکھ لیں، آج جمعے کے دن ہو گیا ہے۔ میں سمجھتا ہوں افواج پاکستان اور حکومت پاکستان کو علماء کی سیکورٹی کو مضبوط کرنا چاہیے، ورنہ یہ بڑے بڑے اکابر علماء چلے گئے تو ملک کے اندر جو آگ بھڑکے گی اس کو روکنا جو ہے ناممکن ہوگا، مشکل ہوگا۔ اور اس لیے میں سمجھتا ہوں فی الفور جو ہے حکومت کو اس پر نوٹس لینا چاہیے۔